बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस स्मार्ट की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने डीआईटी न्यू कोर्स शुरू किया था। उसके साबिका पेपर जो 2023 में हो चुके हैं, उसमें आईसीटी का पेपर मैंने शुरू किया था, जिसमें 5 पार्ट्स मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ और आज इस वक्त इस पेपर का ये आखिरी पार्ट है, आखिरी 2 क्वेश्चंस। और ये बीटीयू वाले ने अपने कोर्स रिवाइज किया है 2022 में और 2023 में उसका पहला इम्तिहान हो चुका है, एग्जाम। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। पेपर को देके मैं मेसर में लिख चुका हूं। पहले पेपर देके ये पेपर देके ये आखिरी 2 क्वेश्चंस आज हम सॉल्व कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 है, व्हाट इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम, और इसके 5 यूटिलिटी प्रोग्राम्स को एक्सप्लेन करना है। और आखिरी क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स क्या है और इसके मुख्तलिफ अकसाम क्या है। ये क्वेश्चन एक्चुअली ई कॉमर्स का है, जो सेकंड सेमेस्टर में एक सब्जेक्ट है उसमें। लेकिन आईसीटी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें तमाम सब्जेक्ट, जितने भी सब्जेक्ट है, उन तमाम के क्वेश्चन इसमें आ सकते हैं। जिस तरह देखिए, क्वेश्चन नंबर 5 जो है ना, ये ऑपरेटिंग सिस्टम का क्वेश्चन है और ऑपरेटिंग सिस्टम का अलहदा एक पेपर हुआ करता है। इसी तरह ई कॉमर्स का अलहदा एक पेपर होता है। ये उसी का क्वेश्चन है, उसी सब्जेक्ट से लिया गया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आईसीटी के लिए अगर आपने तैयारी करनी है तो आपने नेटवर्किंग की भी तैयारी करनी है, ऑपरेटिंग सिस्टम से भी तैयारी करनी है, ई कॉमर्स से, डेटाबेस से, जितने भी सब्जेक्ट है तमाम से तैयारी करनी है। तो चलते हैं, व्हाट इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम। ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है? ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर सिस्टम सॉफ्टवेयर है। सॉफ्टवेयर के 2 अकसाम मैं बता चुका हूं, सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर जो है ये हार्डवेयर ओरिएंटेड सॉफ्टवेयर होता है। हार्डवेयर, जितने भी हार्डवेयर है हमारे वो काम करते हैं, तो वो सिस्टम सॉफ्टवेयर, जिसको हम ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं, उसके जरिए काम करते हैं। तो जस्ट आप देखिए, खुद इसमें को पढ़ते जाएं। व्हाट इज एन ऑपरेटिंग सिस्टम? ऑपरेटिंग सिस्टम एज अ सिस्टम सॉफ्टवेयर and it acts as interface between user and computer। यूजर जितना भी काम करता है वो ऑपरेटिंग सिस्टम के जरिए ही कंप्यूटर से काम लेता है। इंटरफेस है ये यूजर और कंप्यूटर हार्डवेयर के जरिए। एन ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ सॉफ्टवेयर विच परफॉर्म ऑल द बेसिक टास्क लाइक फाइल मैनेजमेंट, मेमोरी मैनेजमेंट, प्रोसेस मैनेजमेंट, हैंडलिंग इनपुट आउटपुट and controlling peripheral devices such as disk drives, printers वगैरह वगैरह। The primary function जिसका है are to enable application software। application software जितने भी हम इंस्टॉल करते हैं ना, तो वो विदाउट ऑपरेटिंग सिस्टम हम इंस्टॉल नहीं कर सकते। ऑपरेटिंग सिस्टम जो है वो प्लेटफॉर्म मुहैया करता है हमारे सिस्टम एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को। अब देखते हैं इसके यूटिलिटी सॉफ्टवेयर, टाइप्स ऑफ यूटिलिटी प्रोग्राम्स जो ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोवाइड करता है। हमने सिर्फ 5 लिखना है क्योंकि क्वेश्चन में लिखा हुआ है 5। एंटी वायरस, एक होता है वायरस, और वायरस के खिलाफ जो सॉफ्टवेयर है, वायरस को किल करने के लिए या उससे बचने के लिए एंटी वायरस सॉफ्टवेयर, और ये विंडोज में ऑटोमेटिकली होते हैं मेलवेयर के नाम से। तो ये एक यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है डेट हेल्प्स टू कीप अ कंप्यूटर वायरस फ्री। ठीक है, तो ये जैसे भी वायरस आ जाता है, मेल सॉफ्टवेयर, मैलिशियस सॉफ्टवेयर आते हैं, तो ये इसको डिटेक्ट करता है और हमें मुतल्ला करता है, नोटिफाई करता है कि यहां पर कोई प्रॉब्लम है। तो ये एंटी वायरस हो गया। खुद बाकी पढ़ते जाए। फाइल मैनेजमेंट, फाइल सेव करना, उसको डिलीट करना, उसको एडिट करना वगैरह वगैरह, ये तमाम काम किसका है? फाइल मैनेजमेंट सिस्टम का है। और ये ऑपरेटिंग सिस्टम की एक सिस्टम यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है। These utility software are used to manage files of the computer system since files are an important part of the system as the data is stored in the file। तो इसको भी पढ़ते, खुद पढ़ ले, टाइम ज़ाया हो रहा है अगर मैं मजीद पढ़ता जाऊंगा। आगे कंप्रेशन टूल, कंप्रेशन टूल जिसको हम फाइल को जो कंप्रेस करते हैं, 2, 4, 5 फाइल को इकट्ठे करके उसको कंप्रेस कर लेते हैं। इनके लिए WinR, WinSC, PZip, WinZip, इस तरह की जो सॉफ्टवेयर है ना,
وہ اس کو زپ کر لیتے ہیں تاکہ وہ آسانی سے ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ بھیج سکتے ہیں. تو اس کا جو اسپیس ہوتا ہے وہ کم ہو جاتا ہے. تو یہ کمپریشن ٹولز کا کام ہے. ڈسک کلین اپ, کبھی کبھار ہمارے ڈسک پر فالتو فائل جو جمع ہو جاتے ہیں اس کو ہم کلین کر لیتے ہیں اور اس کو ترتیب دیتے ہیں. تو یہ یوٹیلیٹی سافٹ ویئر ہم استعمال کرتے ہیں اور یہ ونڈوز کا اپنا یوٹیلیٹی سافٹ ویئر ہے. اسی طرح ڈسک ڈی فریگمنٹر, اس کا کام بھی یہی ہے. سپوز اس کو جب ہم چلاتے ہیں ہمارے کمپیوٹر میں تو مختلف قسم کے سافٹ ویئر استعمال ہوتے ہیں اس طرح. تو جب ہم بار بار ہم اس کو یوز کرتے ہیں تو ان تمام سافٹ ویئر کے فائلز آپس میں گڑمڑ ہو جاتے ہیں, گڈمٹ ہو جاتے ہیں, مکس اپس ہو جاتے ہیں. ڈی فریگمنٹر جب ہم چلاتے ہیں تو کیا کرتے ہیں, ہر پروگرام کو اپنے اپنے فائلز مہیا کر لیتے ہیں. اس کو اس طرف لے چلے جاتے ہیں, دوسرے کو کیا کرتے ہیں اس طرف لے چلتے ہیں. اس طرح ہر پروگرام ان کو خاص ترتیب سے, تو اس سے کیا ہو جاتا ہے, کمپیوٹر کی سپیڈ پر کافی اثر پڑتا ہے اور اس کی سپیڈ بڑھ جاتی ہے. تو یہ ہو گیا کوشچن نمبر 5. اور آخری کوشچن جو ہے دوستو, دیٹ از کوشچن نمبر 6. واٹ از الیکٹرانک کامرس؟ الیکٹرانک کامرس انٹرنیٹ کے ذریعے جو کامرس کاروبار ہم کرتے ہیں, سیل اینڈ پرچیز, دیٹ از کالڈ الیکٹرانک کامرس کہتے ہیں اس کو. آج کل تو الیکٹرانک کامرس کا زمانہ ہے. جس طرح یہ دراز.com سے ہم چیزیں منگاتے ہیں, دیٹ از ای کامرس. ٹھیک ہے, نیٹ کے ذریعے جتنے بھی ہم سیل اور پرچیز کرتے ہیں دیٹ از الیکٹرانک کامرس. اس کے بہت سارے اقسام ہیں, B2B ہے, C2B ہے, C2C ہے, اس طرح کے بہت سارے اقسام ہیں. دیکھیں, الیکٹرانک کامرس ریفرز ٹو دا بائنگ اینڈ سیلنگ آف گڈز اینڈ سروسز اوور انٹرنیٹ. گڈز اشیاء کو کہتے ہیں. تو سروسز کی بات کیا ہے, جب ہم سروسز پرووائڈ کرتے ہیں, کسی نے اپنا ویب سائٹ بنایا ہے اور وہ کہتا ہے کہ بھائی میں ماہر ہوں فری لانسنگ میں, میرے سروسز اگر آپ خریدنا چاہیں تو خرید لیں. وہ آن لائن ہمیں ٹیچنگ کرتے ہیں, ہم اس کو پیمنٹ کرتے ہیں, دیٹ از سروسز کہتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے, تو یہ سروسز اور گڈس کے سیل اور پرچیز جو ہے جو آن لائن ہوتے ہیں ان کو کیا کہتے ہیں, دیٹ از کالڈ الیکٹرانک کامرس. اس کے اقسام B2B, B2C, B2B بزنس ٹو بزنس, B2C بزنس ٹو کنزیومر, C2C کنزیومر ٹو کنزیومر. اسی طرح یہ اس کے اقسام ہیں. دیکھیں ذرا ایکسپلین کر لیتے ہیں. ایک نمبر بزنس ٹو کنزیومر, B2C. بزنس ٹو کنزیومر کا مطلب ہے یہ فرض کرے کمپیوٹر کا فیکٹری ہے, کمپیوٹر ایک آرگنائزیشن ہے اور یہ ایک یوزر کو چیزیں مہیا کرتا ہے. یہ تو یہ کیا ہے, B2C ہے, بزنس ٹو کنزیومر. آگے دیکھیں, اس کی اگزامپل دیکھیں, امیزون, والمارٹ, ای بے اینڈ وغیرہ وغیرہ. آگے ہے B2B, بزنس ٹو بزنس, ایک آرگنائزیشن دوسرا آرگنائزیشن. سپوز ہم پر اس کا یہ ہمارے پاس ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے اور یہ وابڈا سے کوئی چیز خریدتا ہے آن لائن, تو دس از بزنس ٹو بزنس, B2B, دونوں بزنس ہے, دونوں آرگنائزیشن ہے. اوکے, آگے دیکھیں C2C, کنزیومر ٹو کنزیومر. ہماری جو بازار میں مارکیٹ ہے, فرض کرے ایک چھوٹی سی دکان ہے آپ کے محلے میں, وہ بڑے اسٹوروں سے مال لاتا ہے اور آپ پر خریدتے, وہ خود بھی کنزیومر ہے. یا اس طرح کرتے کہ میں نے موبائل خرید لیا اور آن لائن اس کو میں پرچیز کرنا چاہتا ہوں, تو میں بھی کنزیومر ہوں, آپ بھی کنزیومر ہے, آپ نے مجھ سے خریدا, دس از C2C, دس از C2C. اور آگے دیکھیں C2B, کنزیومر ٹو بزنس آرگنائزیشن کو اس کو فروغ کر سکتے ہیں. B2G, بزنس ٹو گورنمنٹ, B2G گورنمنٹ کو فروغ کرتے ہیں. اسی طرح 6 نمبر موبائل کامرس, M کامرس, موبائل کے ذریعے. یہ اس کے سوشل کامرس, یہ سوشل کامرس اس کی ڈیفینیشن ہے. اور یہ تھا آخری کوشچن دوستوں. تو پیپر اپلوڈ کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آپ دوستوں کو یہ پتہ چلے کہ پیپر کس ٹائپ کے آتے ہیں, کس قسم کے کوشچنز آتے ہیں اور اس کو آپ نے کیسے سولو کرنا ہے. پارٹ 1 میں آپ کو بہت ڈیٹیل سے بتا چکا ہوں کہ سب سے پہلے, چونکہ اس پیپر کے 3 پارٹس ہوتے ہیں, 3 پارٹس ہوتے ہیں. اس پیپر کے 3 پارٹس ہوں گے. ایک پارٹ ہوگا MCQs کا, MCQs پارٹ میں 15 مارکس ہوں گے. اس کے کتنے نمبر ہوں گے, 15. پھر دوسرا پیپر ہوگا, اس میں 2 پارٹس ہوں گے, پارٹ B اور پارٹ C. پارٹ B کے بھی 30 نمبرز ہیں, اس میں سے 6 کوشچن, 8 میں سے 6 کوشچن کرنا ہے. پارٹ C کے بھی 30 نمبر ہے, اس میں 4 کوشچن دیے ہوں گے, 3 کوشچن سالو کرنے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ ہو گیا ٹوٹل
75 اور 25 نمبر جو ہیں وہ پریکٹیکل کے ہیں. 25 پریکٹیکل کے ہیں. ٹوٹل 100 مارکس ہیں. ٹھیک ہے دوستو. تو اس کا یہ ہو گیا آئی سی ٹی کا پیپر کمپلیٹ ہو گیا. اس کے بعد انشاءاللہ تعالی میں کوشش کرتا ہوں کہ نیٹورکنگ آفس جس کا بھی ہے دوسرا پیپر شروع کروں گا. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر لازمی کریں. تھینک یو فار واچنگ.